अजमाइन। अम्मा हमारा इल्मुन नहव का 7वां सबक है। इस सबक का उन्होंने कलीमे की दो किस्म है। आखिरी हर्फ यानी अरबी जुबान में आप जो भी या जो भी कलीमा मिलेगा, जैद का आखिरी हर्फ क्या है? दाल। बकर बकर का आखिरी हर्फ क्या है? रा। उनका जो आखिरी हर्फ होगा उस हर्फ के ऊपर जबर, जेर, पेश कौन सी हरकत आएगी? दो जबर, दो जेर, दो पेश, कौन सी हरकत आएगी? ये आपको पता चलेगा इल्मुन नहव के जरिए से। और ये सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अहम ये सबक है। इसको आप बहुत गौर से समाअत कीजिए, सुनिए। तो आखिरी हर्फ की तब्दीली का मतलब ये हुआ कि जो हर कलीमे का जो आखिरी हर्फ होगा वो आपको हमें कि इसके ऊपर कौन सी हरकत आएगी। जेर, पेश, सुकून, दो जबर, दो जेर, दो पेश, सुकून क्या आएगा? तो इसको हमें पता करना है। तो नहव यानी ये नहव की किताब हमें पढ़ना जरूरी है। तो उसी ताल्लुक से आज हमें कलमे की दो होती, एक का नाम है मुअरब और दूसरे का नाम है मुअरब और मबनी। किस और मबनी अलग के कहते हैं। और आपको अरबी इबारत में, कुरान की आयतों में, अहादीस में, अरबी इबारतों में बहुत जगहों पर जगहों मबनी मिलेंगे। ये आपको आएगा तो आपके पास इल्म की इल्म मौजूद होंगे। बारिश है और इस वजह से मौसम में तब्दीली आ रही है। तो हो सकता है दरमियान में कभी ऐसा हो। रहिए, हमारा जरा आज प्रॉब्लम है और मैं भी हूँ। जी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं बता रहा था कि इल्म के अंदर सबसे अहम चैप्टर बोल सकते हैं, सबसे अहम चैप्टर। अगर आपने इल्म नहव के अंदर इस चैप्टर को अच्छी तरीके से पढ़ लिया तो इल्म नहव का हासिल, जो पूरा हासिल है, एक खुलासा बोल सकते हैं आप, एक निचोड़ बोल सकते हैं, ये आपको इस बात के अंदर, इस सबक के अंदर आपको सुनने को मिलेगा। और इंशाल्लाह वो आपको यहाँ पर इल्म के तौर पर सीखने के लिए मिलेगा। और अगर आपने इसको सीख लिया, समझ लिया, जान लिया, तो इल्म नहव के अंदर एक बड़े मसले को आपने समझ लिया और सीख लिया। ये चीज इसलिए भी बहुत जरूरी है क्योंकि मैंने बताया जैसा कि इल्म नहव के अंदर ये खुलासा बोल सकते हैं कि ये सबसे अहम है। तो आप कुरान की आयतें पढ़ेंगे, अहादीस रसूल पढ़ेंगे और अरबी इबारतें पढ़ेंगे तो दो तरह के आपको कलिमात, जुमले, सेंटेंस और अल्फाज मिलेंगे। एक जो है वो मुअरब होगा, यानी जिसकी आखिर की जो तब्दीली होंगी वो तब्दीली आपको जाहिरन नजर आएंगी, यानी कभी जबर, कभी जेर, कभी पेश।
کبھی دو زبر، کبھی دو زیر، دو پیش، کبھی سکون، اس طریقے سے آپ کو نظر آئے گا۔ اور اسی چیز کا نام معرب ہے۔ معرب کی تعریف کرتے ہوئے یہاں پر ذکر کر رہے ہیں صاحب کتاب کہ وہ کلمہ ہے جس کا آخری حرف عامل کے بدلنے کی صورت میں بدلتا رہتا ہے۔ عامل کس کو کہتے ہیں؟ اس کو آپ جان لیجیے، اگلی تعریف اسی کی جا رہی ہے۔ کہتے ہیں عامل وہ ہے جس کی وجہ سے معرب کے آخر میں تبدیلی ہوتی ہے۔ یعنی یوں سمجھیے ایک لفظ میں کہ عمل کرنے والے کو عامل کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر جیسے زید نے بکر کو مارا، مارنے والا کون ہے یہاں پہ؟ زید ہے۔ مارا کس کو؟ بکر کو۔ تو جو مارنے والا ہوتا ہے اس کو عامل کہتے ہیں، یعنی کرنے والا، کام کرنے والے کو عامل کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کبھی یہ انسانی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، یعنی انسانی نام بھی ہو سکتے ہیں عامل، کبھی کبھی حروف کی شکل میں جیسے انا، انا، کانا، لاکنہ، لیتا، لعلہ وغیرہ وغیرہ ہوں گے، کبھی اور بھی شکل میں آئیں گے، کبھی فعل ورب کی شکل میں آپ کو نظر آئیں گے عامل جو عمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے۔ تو بہرحال عامل ایک لفظ میں ہم یہ سمجھ لیں کہ جس کی وجہ سے، عامل کس کو کہتے ہیں؟ جس کی وجہ سے معرب کے آخر میں تبدیلی آتی ہے۔ یوں سمجھ لیجئے انگلش میں اس کو سبجیکٹ بولتے ہیں۔ مین، مین ورب کے اوپر یا ورب کے بعد جو کام کرنے والا ہوتا ہے، اس کے بعد جس کے اوپر وہ کام ہوتا ہے تو وہ جو کرنے والا ہوتا ہے اس کو عامل کہا جاتا ہے۔ اس لیے یہاں پر اس عامل کی تعریف میں کہا گیا کہ جس کی وجہ سے معرب کے آخر میں تبدیلی ہوتی ہے۔ معرب کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ کلمہ ہے جس کا آخری حرف عامل کے بدلنے کی صورت میں بدلتا رہے۔ اب اس کی میں 3 مثال دے رہا ہوں، آپ بہت غور سے سنیں۔ اس معرب کی 3 مثالیں میں دے رہا ہوں۔ پہلی مثال جیسے ان زیدن، ان زیدن قائم، ان یعنی بے شک، زیدن زید کسی کا نام ہے، قائم مانے کھڑا ہونا۔ انا جو ہے یہ انا، یہ اس کو کہتے ہیں انا، انا کا، انا، لاکنہ، لیتا، لعل، یہ حروف مشبہ بالفعل، یہ فعل کے مشابہ حروف ہیں جو فعل کیسا عمل کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب انا کی وجہ سے زید کے اوپر زبر آیا، انا زیدن، 2 زبر آئے، تو یہ جو انا ہے اس کو ہم کہیں گے عامل، اور زید کی جو دال ہے اس کو ہم کہیں گے کہ معارب ہے، یہ اس کے اوپر 2 زبر آیا، ٹھیک ہے؟ قائمون کی میم کے اوپر 2 پیش جو اخیر میں آپ کو دکھ رہا ہے، وہ پیش، 2 پیش کا آنا یہ بھی معارب ہے۔ اب چونکہ ہم ایسا نہیں بول سکتے انا زید قائمن، یہ غلط ہو جائے گا، کیوں؟ انا کا عمل یہ ہے انا اپنے بعد والے کو زبر دیتا ہے، اور اس کے بعد والا جو آتا ہے جس کو اس کی خبر کہا جاتا ہے اس کو 2 پیش یا 1 پیش دیتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ تو یہ جو آپ کو قائمن کے اوپر 2 پیش، زیدن کے اوپر 2 زبر، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے در حقیقت یہ معرب کی پہچان ہے۔ اب یہاں پر زید کے اوپر آپ کو کیا نظر آیا؟ 2 زبر آیا۔ اب زید کے اوپر 2 پیش آئے گا، دیکھیے جیسے ذہب زید، ذہب مانے جانا، زید مانے زید، زید گیا، تو زید جو جانے والا ہے اس کے اوپر 2 پیش، ذہب زید، 2 پیش کی تنوین بول رہے ہیں ہم ذہب زیدن نہیں بول سکتے، ذہب زیدن نہیں بول سکتے۔ کیوں نہیں بول سکتے؟ اس لیے نہیں بول سکتے کیونکہ اس کو یہاں پر ہم فاعل مان رہے ہیں، اس زید کو یہاں پر فعل کا فاعل مان رہے ہیں، اور جو فاعل ہوگا اس کے اوپر پیش آتا ہے۔ تو آپ دیکھیے ایک زید وہ تھا جس کو انا کے بعد لائے تو اس کے اوپر 2 زبر آیا، ایک فعل کے بعد ورب کے بعد آیا، ذہبہ فعل یہاں پر آیا، اس ورب کے بعد آیا تو 2 پیش آیا۔ یہ اب یہاں پر دیکھیے انا عامل ہوا، ذہبہ عامل ہوا، دونوں عامل ہوئے، ٹھیک ہے؟ اور زید کا جو آخری حرف دال ہے یہ معرب ہے، ٹھیک ہے؟ 2 زبر ہے، 2 پیش آیا ہے۔ اسی طریقے سے 2 زیر کی مثال دیتا ہوں میں، جیسے مررتو، مرر مانے گزرنا، مررتو میں گزرا، بی زیدن، زید کے پاس سے، بی حرف جر، با حرف کیا ہے؟
जर है और जैद मजरूर है, तो जैद की के ऊपर दाल के ऊपर दो जेर जो आई है वो जेर बा की वजह से है। अब यहाँ पर बा आमिल हो गया, बा क्या हो गया, आमिल हो गया, और जैद की दाल ये मुअरब है। तो अब देखिए ये जैद जो है ना ये मुअरब हो गया, इसके ऊपर तीनों हरकतें आई, दो जबर दो पेश दो जेर, कभी एक जबर कभी एक पेश कभी एक जेर, इस तरीके से आपको जहां कहीं नजर आएगा उसको हम मुअरब कहेंगे। और जो अमल करने वाला है जिसकी वजह से जबर जेर पेश दो जबर दो जेर दो पेश या सुकून आ रहा है उसको हम आमिल कहेंगे, उसको क्या कहेंगे, आमिल कहेंगे। इसके बाद एक तीसरा नाम आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है, वो है एराब। एराब किसे कहते हैं, कहते हैं वो तब्दीली है जो मुअरब के आखिरी हर्फ में होती है। एराब किसको कहते हैं, वो तब्दीली जो मुअरब के आखिरी हर्फ में होती है। मसलन जैसे अभी आपने तीन मिसालें हमने सुनी, पहली मिसाल में इन्ना जईदन, दाल के ऊपर दो जबर, क्यों आया, इन्ना की वजह से आया। तो ये जो दो जबर है ना इसको एराब कहते हैं। ज़हबा ज़ैदुन, जैद गया, दाल के ऊपर दो पेश है, तो ये जैद दाल के ऊपर जो दो पेश है ना, ये दो पेश क्या है, ये एराब है। अच्छा, मररतु बी जैदिन, बी जैदिन, बा के नीचे जेर और दाल के नीचे भी दो जेर, बी जैदिन, दाल की दो जैद की दो दाल, दाल जैद के दाल के नीचे दो जेर, तो ये दो जेर है, ये क्या है, एराब है। इसको क्या बोलते हैं, एराब। यूं समझ लीजिए, एक जबर एक जेर एक पेश, दो जबर दो पेश दो जेर, जजम सुकून हरकत, ये सारी चीज को कहते हैं एराब। इसको क्या कहते हैं, एराब कहते हैं। लेकिन कब होगा, जब ये मुअरब के ऊपर आएगा, जब ये मुअरब पर आएगा और बदलता रहेगा, इसकी तब्दीली की वजह से उसको क्या कहते हैं, एराब कहते हैं। ये बात आपको समझ में आ गई। एराब इसे कहते हैं दो जबर दो जेर दो पेश, एक जबर एक जेर एक पेश सुकून, ये सब एराब कहलाते हैं। आपको यहाँ पर तीन बातें समझ में आई। सातवें सबक में तीन बातें हमने अभी अभी तक पढ़ी, एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं ताकि आपके जहन में पूरी तरीके से बात बैठ जाए। पहली बात यह है मुआरब। मुआरब किसे कहते हैं, कहते हैं वो कलीमा जिसका आखिरी हर्फ आमिल के बदलने की वजह से बदलता रहता है। आमिल मैंने बताया कि आगे आ रही है बात। आमिल किसे कहते हैं, जिसकी वजह से मुआरब के आखिर में तब्दीली हुई। जैसे मैंने आपको बताया कि इन्ना, इन्ना जैदन, इन्ना की वजह से जैद के ऊपर दो जबर आया, तो इन्ना आमिल हुआ, और जैदन का की दाल जो है वो क्या है, वो मुअरब है। अच्छा, ज़हबा जैदुन, ज़हबा आमिल हुआ और जैदुन की दाल क्या है, मुअरब हुई। क्यों, क्योंकि उसके आखिरी हर्फ यानी दाल के ऊपर क्या है, तब्दीली आ रही। अच्छा, एराब किसको कहते हैं, एराब इन्ना के बाद जो जैदन के ऊपर जो दो दाल आई है, दाल के ऊपर जो दो जबर की तनवीन आई है, इसको एराब कहते हैं। ज़हबा जैदुन, जैद गया, जैद की दाल के ऊपर दो पेश की जो तनवीन आई है, ये एराब है। ऐसे ही मररतु बी जैदिन में दाल के नीचे जो दो जेर की तनवीन है, ये दरअसल क्या है, दो जेर की तनवीन, ये एराब है। और दाल जो है ये मुअरब है, और ये तीन चीज आ गई। और बा हरफ जर जो है वो आमिल है, तो बा हरफ जर आमिल, और जैद की दाल मुअरब, और एराब दो जेर की तनवीन। ये बात आपको यहाँ पर मिसाल में नजर आ रही है और आप उसको अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। अब यहाँ तक बात हो गई। अब इसके बाद एक लफ्ज आता है महल्ले एराब। महल्ले एराब का क्या मतलब, भाई महल किसको बोलते हैं, महल के माने होता है जगह, महल के माने क्या होता है, जगह। और एराब अभी बताया मैंने आपको, तो एराब की जगह, महल्ले एराब का क्या मतलब हुआ, एराब की जगह, यानी जबर जेर पेश, दो जबर दो जेर दो पेश, ये जिस लफ्ज के ऊपर जिस हर्फ के ऊपर आएगा उस हर्फ को महल्ले एराब कहते हैं। ये जबर जेर पेश
दो जबर, दो जेर, दो पेश, ये जिस हर्फ के ऊपर आएगा उसको महल्ले i'राब कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर कहते हैं मुअरब का आखिरी हर्फ, महल्ले i'राब किसे कहते हैं? मुअरब का आखिरी हर्फ, यानी मुअरब मतलब जिसके आखिर में तब्दीली होती है उसको क्या कहते हैं? मुअरब कहते हैं। तो मुअरब का आखिरी हर्फ जो होता है उसको महल्ले i'राब कहते हैं, जिसको मैंने आपको समझाया। जैसे उसी मिसाल में देखिए, इन्ना जैदन, तो जैदन की जो दाल है, इस दाल को हम महल्ले i'राब बोलेंगे। इसके ऊपर i'राब आ रहा है ना, दाल के ऊपर दो जबर आ रहे हैं, कभी ज़हब जैदुन में दो पेश आ रहे हैं, मररतु बि जैदिन के अंदर दाल के नीचे दो जेर आ रही हैं। तो ये दो जेर का आना, दो जबर का आना, दो पेश का आना, ये इसको महल्ले i'राब बोलते हैं। गोया कि जैद की दाल क्या हुई? महल्ले i'राब। लेकिन हमेशा नहीं, हर जगह नहीं कि जैद की दाल ही। अब इन्ना जैदन काइमुन, काइमुन की मीम के ऊपर जो दो पेश आया है, ये काइमुन जो है ये महल्ले i'राब है। ये क्या है? महल्ले i'राब। काइमुन की मीम महल्ले i'राब, उसके ऊपर जो दो पेश हैं वो दो पेश i'राब हैं। और इन्ना जो है ये आमिल है, और काइमुन मुअरब है। काइमुन क्या है? मुअरब है। ये मिसाल आप यहाँ पर देखिए, आपके सामने जो मौजूद है, जा जैदुन, जा जैदुन, तीनों की मिसाल दी जा रही है। जा यहाँ पर क्या है? आमिल है। जा क्या है? जा के माने आना, जैदुन माने जैद, जैद आया, इसका तर्जुमा कर। जा जैदुन माने जैद आया। अब यहाँ पर जो जैद आया बोलते हैं हम लोग, तो ये जो जा है, ये जा, ये आमिल हुआ। जा क्या हुआ? आमिल हुआ। अच्छा, जैदुन जो है ये मुअरब है, ये जैदुन पूरा कलीमा जो है ये मुअरब है। अच्छा, उसके बाद जो आपको दाल के ऊपर दो पेश दिख रहा है ना, ये i'राब है। जैदुन की दाल के ऊपर दो पेश है, ये i'राब है। अच्छा, जैद की जो दाल है वो महल्ले i'राब है। वो क्या है? i'राब की जगह, यानी हरकत की जगह जो होती है उसको महल्ले i'राब कहते हैं। तो आपने एक ही कलीमे के अंदर चारों बातों को समझ लिया। अगर आपको समझ में आ गया हो तो देखिए, दोबारा मैं बोल रहा हूं, चार बातें एक ही चीज के अंदर जिक्र की जा रही। सबसे पहली चीज मुअरब, तो मुअरब क्या है? जैद है। अच्छा, आमिल, आमिल क्या है? यहाँ पर जा है। अच्छा, एराब क्या है? दो पेश, दाल के ऊपर जो दो पेश है जैदुन की दाल के ऊपर, वो एराब है। अच्छा, महल एराब क्या है? महल एराब जैद की दाल है। महल एराब क्या है? जैद की दाल है, इसके ऊपर एराब आया हुआ ना दो पेश, इसलिए उसको क्या कहते हैं? महल एराब। तो ये चार चीजें आपको यहाँ पर समझ में आ गई। ठीक इसी तरीके से रअयतु जैदन में भी है। अच्छा, रआ माने देखना, तू इसमें जमीर जो फाइल है, रअयतु मैंने देखा, जैदन जैद, मैंने जैद को देखा। अब इसमें देखिए तीन चीजें, रआ जो है ना, रआ, रआ माने देखना, और तू, टापेश तू जो दिख रहा है इसको अना जमीर कहते हैं, जिसका मतलब होता है मैं। मैंने देखा, किसको देखा? जैदन, जैद को देखा। अब इसमें देखिए, मुअरब कौन है? जैद है नंबर एक पे। अच्छा, आमिल कौन है? रआ फैल है। अच्छा, एराब क्या है? जैदन के ऊपर दो दाल, दो जबर की तनवीन है। अच्छा, महल एराब क्या है? महल एराब दाल है, जैद की दाल। तो आप यहाँ पर चारों चीज जो अब तक आपने पढ़ी है हेडिंग में, मुअरब, आमिल, एरब और एराब और महल एराब, इन चारों चीजों को आप इस दूसरी दूसरी मिसाल में भी आप देख सकते हैं। सबसे पहले मुअरब देखिए, जैद मुअरब है। और अच्छा, आमिल क्या है? रआ है, रआ फैल आमिल है। और एराब क्या है? जैदन की दाल है, दाल के ऊपर दो जबर की तनवीन है, ये एराब है। और महल एराब क्या है? जैद की दाल है, इसके ऊपर दो जबर की तनवीन है। अच्छा, अब देखिए आखिरी मिसाल, मररतु बी जैदिन। मररतु बी जैदिन में अब आपको पहले नंबर पे देखना है, मुअरब क्या है भाई? बोलिए, मुअरब क्या है? जैद है। अच्छा, आमिल क्या है? बा, जो बी जैदिन की जो बा है, ये बा जो है ये आमिल है, ये आमिल है। अच्छा, एराब क्या है? दाल के नीचे दो जेर की तनवीन, ये एराब है।
محل اعراب کیا ہے؟ بزیدن کی دال جو ہے یہ محل اعراب، اس کے اوپر دو زیر کی تنوین آ رہی ہے. تو آپ یہاں پر ٹوٹل کو دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کیا ہے، ہر جگہ آپ کو چاروں چیزیں نظر آئیں گی، معرب، عامل، اعراب اور محل اعراب. ان چاروں چیزوں کو آپ بآسانی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ کے لیے سبق سمجھنا بالکل آسان ہو جائے. اسی چیز کو جو میں نے آپ کو اتنی ڈیٹیل سے بتایا، اس کے اندر آپ کو بتایا جا رہا. مررت بزیدین تک آپ نے پڑھا، کہتے ہیں زید، مررت بزیدین میں زید معرب ہے، جاء، رأیتو اور با حرف جر یہ عامل ہے. تینوں مثالوں میں الگ الگ کر کے میں نے بتایا، انہوں نے ایک ساتھ ذکر کر دیا. اچھا، زید پر رفع، نصب اور جر. رفع کا مطلب پیش، نصب کا مطلب زبر اور جر کا مطلب زیر، یہ سب اعراب ہے. زید پہلی مثال میں دو پیش ہے، دوسری مثال میں دو زبر ہے، تیسری مثال میں دو زیر ہے. تو کہتے ہیں یہ سب اعراب کہلاتے ہیں. اور زید کی دال یہ محل اعراب ہے. تینوں مثال میں زید زید زید، زیدن زیدن زیدن، یہ جو تینوں جگہ پر زید جو آیا ہے، ان تینوں میں دال آپ کو دکھ رہی زید کی، یہ محل اعراب ہے. میں نے آپ کو پوری تفصیل کے ساتھ یہ بتا دیا. اب آپ کو یہ معرب کی پوری تفصیل سمجھ میں آ گئی کہ معرب کسے کہتے ہیں، عامل کسے کہتے ہیں، اعراب کسے کہتے ہیں، اور محل اعراب کسے کہتے ہیں. تو ہم آگے کا قاعدہ پڑھنے جا رہے ہیں. قاعدہ یہ ہے کہ اس میں معرب کے تین اعراب ہوتے ہیں. جو بھی معرب ہوگا وہ ناؤن ہوگا. پہلی بات تو آپ یاد رکھیں، جو بھی معرب ہوگا وہ کیا ہوگا؟ ناؤن ہوگا. اسی لیے اس کو کہا گیا اس میں معرب. لہذا اب اس میں معرب کے تین اعراب ہو سکتے ہیں. ایک اعراب جس کو رفع کہا جاتا ہے عربی میں اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ رفع. اس کو ہم لوگ اردو میں پیش بولتے ہیں. دوسرا ہے نصب، جس کو اردو میں زبر بولتے ہیں، عربی میں نصب بولتے ہیں. اور ایک ہے جر، جس کو عربی میں زیر کہتے ہیں. تو یہ تین اعراب یہ اصلاً اس میں معرب کے ہیں. یعنی معرب جہاں کہیں پر آپ کو نظر آئے گا معرب کلمہ، وہاں پر یہ تینوں حرکتیں آ سکتی ہیں، زبر، زیر پیش، رفع، نصب اور جر. کہتے ہیں جس اسم پر رفع ہو اس کو مرفوع کہتے ہیں. عربی کا لفظ ہے، رفع جس پر آئے گا اس کو عربی میں مرفوع کہتے ہیں. اس لفظ کو مرفوع، اس اسم کو، اس ناؤن کو مرفوع کہتے ہیں. اور جس کے اوپر زبر ہوگا اس کو ہم لوگ عربی میں نصب کہتے ہیں. اگر وہ نصب ہے، جس کے اوپر نصب ہے، جس کے اوپر زبر ہے، اس اسم کو، اس ناؤن کو منصوب کہتے ہیں. اور جس پر جر ہو، جر کا مطلب جس کے نیچے زیر ہو، جس لفظ کے اوپر، جس کلمے پر، جس ناؤن کے اوپر زیر ہوگا اس کو مجرور کہتے ہیں. یہ اس لیے انہوں نے بتا دیا آپ کے سامنے ابھی، اس لیے کہ بار بار آپ کو آگے یہ لفظ سننے کو ملے گا اور پڑھنے میں بھی آئے گا، اور یاد رکھنا ضروری بھی ہے کہ مرفوع، منصوب، مجرور. آپ یہ سوچے کہ مرفوع کسے کہتے ہیں، مرفوع کسے کہتے ہیں، منصوب کسے کہتے ہیں، مجرور کسے کہتے ہیں. اس بات کی تفصیل اگر آپ کو ابھی معلوم ہو گئی اور اس کو یاد کر لیے تو پھر یہ آپ کے لیے ہمیشہ یاد رہیں گی اور ہمیشہ کام آنے والی چیزیں ہیں. پھر آپ کو وہاں پر ڈسٹرب نہیں ہونا پڑے گا. اس لیے بتا دیا جا رہا ہے کہ جس ناؤن پر، وہ ناؤن جو کہ معرب ہے، وہ ہر طرح کے حرکت کو، ہر طرح کے اعراب کو قبول کرتا ہے، زبر، زیر پیش. تو جس کے اوپر زبر ہو اس کو نصب کہتے ہیں، اس کو عربی میں نصب کہتے ہیں، اور اس کلمے کو منصوب کہتے ہیں. اور جس کے اوپر پیش ہو اس کو رفع، اور رفع اور جس ناؤن کے اوپر ہوگا اس کو مرفوع کہتے ہیں. اور جس کے اوپر زیر ہو اس کو جر کہتے ہیں، اور جر جس اسم اور ناؤن پر ہوگا اس کو مجرور کہتے ہیں. یہ تین چیزیں آپ کو یاد رکھنی ہیں. اب اس کے بعد یہاں تک معرب کی پوری بحث مکمل ہو گئی، کمپلیٹ ہو گئی. معرب جس کے آخر میں تبدیلی ہوتی ہے، بدلاؤ ہوتا ہے، کبھی زبر، کبھی زیر، کبھی پیش، کبھی دو زبر، کبھی دو زیر، کبھی دو پیش، ایسی تبدیلی آتی رہی. اب اس کے بعد تفصیل آتی ہے مبنی. کہتے ہیں مبنی وہ کلمہ ہے جو ہمیشہ ایک حال پر رہتا ہے. مبنی، مبنی کسے کہتے ہیں؟
اس کلیمے کو کہتے ہیں جو ہمیشہ ایک حال پر رہتا ہے، عامل کے بدلنے سے اس میں تبدیلی نہ آتی۔ عامل کوئی بھی رہنے دیجیے، چاہے وہ رفع دینے والا، پیش دینے والا ہو، چاہے وہ نصب یعنی زبر دینے والا ہو، چاہے جر یعنی زیر دینے والا ہو، عامل کوئی بھی رہنے دیجیے، عامل کے بدلنے سے اس مبنی کلیمے پر کوئی بدلاؤ نہیں آتا، وہ اپنی ایک ہی حالت پر باقی رہتا، ایک حالت پر باقی رہتا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، کوئی بدلاؤ نہیں ہوتا۔ جیسے اب مثال دیکھیں، یہاں پر مثال دی جا رہی ہے، جیسے جا ہاذا، جا مانے آنا، ہاذا مانے یہ ہے آیا، جا ہاذا کے مانے یہ ہے آیا، تو جا یہاں پر کیا ہوا؟ عامل ہوا۔ جہاں میں ہم نے اوپر دیکھا تھا، دیکھیں معرب کے اندر کیا ہوا تھا؟ جا زیدن، جا زیدن، دال کے اوپر دو پیش آ گیا تھا۔ اچھا، یہاں پر دیکھیں ہاذا، ہاذا ہی ہے۔ اچھا، دوسری مثال میں دیکھیے، رأیت ہاذا، ہاذا ہاذا ہے، چاہے وہ جہاں آیا اس کے پہلے عامل، چاہے رأیتو آیا۔ مررت بہذا، یہ دیکھیں مررت بہذا، با حرف جر داخل ہونے کے بعد بھی ہاذا ہاذا رہ گیا، رأیتو فعل فاعل داخل ہونے کے باوجود ہاذا ہاذا رہ گیا، جا فعل داخل ہونے کے بعد بھی ہاذا ہاذا ہی رہ گیا، اس کے اوپر کوئی بدلاؤ نہیں، کوئی چینجنگ نہیں آئی۔ یہ بتانے کے لیے کہ ان تمام مثالوں میں ہاذا مبنی ہے، ہاذا مبنی حال مطلب اپنی اصلی حالت میں ہے، ہاذا جب سے بنا ہے، جب سے اس کی پیدائش ہوئی ہے، ہاذا کی جب سے پیدائش ہوئی ہے یہ اپنی حالت پر ہے، اور جب تک رہے گا تب تک وہ اسی حالت پر رہے گا، اس کے اوپر کبھی آپ کو دوسری حرکت زبر زیر پیش کی نظر نہیں آئے گی، ہاذا ہاذا ہی رہے گا۔ اس سے پہلے عمل کرنے والا کوئی سا بھی عامل آ جائے، اس کے اندر کوئی بدلاؤ نہیں آئے گا، ہاذا اپنی جگہ پر رہے گا۔ ہاذا جا، ہاذا میں جا جو ہے فعل ہے، اور ہاذا یہاں پر فاعل ہو رہا ہے، لیکن اس کے اندر کوئی بدلاؤ نہیں۔ آپ کو کہیں پیش نظر آ رہا ہے؟ نہیں نظر آ رہا۔ رأیت ہاذا میں رأیت فعل فاعل ہے، اور ہاذا مفعول ہے، مفعول کے اوپر زبر آتا ہے، یہاں پر آپ کو کہیں زبر دکھ رہا ہے؟ ہاذا کے زال کے اوپر نہیں دکھ رہا ہے، کوئی بدلاؤ نہیں۔ مررت بزیدن، بی زیدن میں با حرف جر ہے، تو ہاذا کی وجہ سے زال کے نیچے زیر آنا چاہیے تھا، لیکن آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ بھی ہاذا، ہاذا میں کوئی تبدیلی نہیں ہو رہی ہے، جبکہ وہاں پر حرف جر داخل ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ مبنی کہتے ہیں اس کلیمے کو جو ایک حالت پر باقی رہتا ہے، مبنی وہ ہے جو ہمیشہ ایک حالت پر باقی رہتا ہے، عامل کوئی بھی آنے دیجئے، عامل کے آنے سے، اس کے اوپر بدلاؤ ہونے سے، اس کے اندر، اس مبنی کے اندر کوئی بدلاؤ نہیں ہوگا، وہ اپنی ایک ہی حالت پر باقی رہے گا۔ اس کے اپوزٹ معرب ہوتا ہے، معرب کے اندر کیا ہوتا ہے؟ عامل کے بدلنے سے اس کا آخر بدل جاتا ہے۔ جا زید، جا زید، زید آیا، تو زید کے اوپر دو پیش آ گیا۔ رأیت زیدن، اسی زید کی دال کے اوپر دو پیش تھا، اب یہاں پر رأیت زیدن میں دال کے اوپر دو زبر آ گیا۔ مررت بزیدن میں با حرف جر کے داخل ہونے کی وجہ سے با کے نیچے کیا آ گیا؟ دال کے نیچے دو زیر کی تنوین آ گئی۔ تو آپ دیکھیے ہر جگہ بدلاؤ نظر آ رہا ہے، معرب کے اندر بدلاؤ آتا ہے، مبنی کے اندر کوئی چینجنگ نہیں ہوتی، کوئی بدلاؤ نہیں ہوتی۔ یہی چیز آپ کو سمجھنا ہے، اور یہ سمجھ لیجئے کہ پورے علم النحو کا خلاصہ ہے، معرب اور مبنی کو آپ نے سمجھ لیا تو آپ ساری چیزوں کو سمجھ جائیں گے، اور اصل علم نحو پڑھنے کا ہمارا سب سے بڑا فائدہ اور سب سے بڑی ضرورت یہی ہے کہ ہمیں پہچان ہو جائے کہ کون مبنی ہے، کون معرب ہے، اور اگر معرب ہے تو پھر کیوں ہے، اور مبنی ہے تو پھر کیوں ہے، اس کی پہچان ہمیں علم النحو سے حاصل ہوتی ہے۔ یہ شعر ہمیں یاد رکھ لینا چاہیے، بڑا پیارا شعر کسی شاعر نے بنایا ہے تو فارسی میں، لیکن ہم لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ معرب باشد کی گرد، گرد، گر، گرد، بار بار، مطلب کیا ہے؟ معرب ایسا ہے کہ جس کے اوپر بار بار نئی نئی حرکتیں آتی رہتی، کبھی زبر، کبھی زیر، کبھی پیش، کبھی دو زبر، کبھی دو زیر، کبھی دو پیش۔ مبنی باشد کی مانند برقرار، مبنی باشد کی مانند برقرار، کہ مبنی وہ ہے کہ جو ہمیشہ ایک حال پر رہتا ہے۔ سوچئے شعر و شاعری کرنے والے شاعر لوگ بھی
بڑے دماغی ہوتے ہیں، شعر و شاعری کرنے کے لیے بھی آدمی کو پورے ماحول کا خلاصہ اس کے سامنے، اور پوری ساری چیزوں کو ایک دو لفظ میں پورا، ایک دو شعر کے اندر پوری کیفیت کو وہ لوگ بیان کر دیتے ہیں۔ مبنی کی ہم نے اب تک آدھے پونے مورب کی تفصیل ہم نے آدھے پونے صفحے میں پڑھی، مبنی کی ایک لائن میں پڑھی، انہوں نے اسی کو ایک چھوٹے سے شعر میں پیش کر دیا کہ معرب آ باشد کی گرد بار بار، معرب وہ ہے کہ جو بار بار آتا ہے، یعنی اس کے اوپر بار بار حرکتیں آتی ہیں، اور مبنی آ باشد کی مان برقرار، کہ مبنی وہ ہے کہ جس کے اوپر ایک ہی حرکت آتی ہے، وہ ہمیشہ جس حالت میں جب سے بنا ہے، جس حالت میں تھا، ہے اور رہے گا، یہ تینوں حالتوں میں کبھی اس کے اندر بدلاؤ نہیں آئے گا۔ یہی خلاصہ ہے آج کے 7ویں سبق کا۔ یہ سبق بہت اہم ہے، اس کو بار بار پڑھیے، یاد کریے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس تعلق سے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو ضرور پوچھ سکتے ہیں۔